اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ایک اہم مسئلے کی طرف متوجہ کرنا ضروری ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ خواتین کے پردے کے حوالے سے۔ خواتین کے پردے میں جیسے کہ پہلے ذکر کیا کہ سوائے چہرے اور ہاتھ کے خواتین کے لیے پورا جسم ڈھانپنا ضروری ہے غیر محرم سے، حتیٰ کہ اپنے پاؤں کو بھی جراب میں یا جوتے میں اس طرح ڈھانپنا کہ نہ پاؤں کا ظاہری حصہ اور نہ ہی باطنی حصہ نظر آئے۔ اور چونکہ خواتین کے لیے چہرے کا پردہ کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن اسی وجہ سے اگر کوئی خاتون اپنے چہرے کے بال صاف کر لیتی ہے، وہ چاہے فیشل کے ذریعے ہوں یا فیشل کے علاوہ ہوں، چہرے سے بال صاف کر لیے اور اسی طرح اپنی پلکوں کو ایک خاص سٹائل میں بنا لیا، وہ سٹائل بنا لیا جو قدرتی طور پر نہیں ہے، لیکن میک اپ کا کوئی اور دوسرا سامان استعمال نہیں کیا، مثلا کریمیں وغیرہ استعمال نہیں کی، لپسٹک استعمال نہیں کی، یا باقی اور جو خوبصورتی کے لیے مواد استعمال کیا جاتا ہے وہ اس نے استعمال نہیں کیا، تو اس صورت میں بھی کیا یہ اپنا چہرہ ظاہر کر سکتی ہے؟ اسلامی حجاب مکمل ہے، تو اس صورت میں اسی حجاب کے ساتھ کیا وہ بازار میں آ سکتی ہے، یا اس کے لیے اس صورت میں چہرہ چھپانا ضروری ہے؟ تو اس صورت میں خاتون بازار میں آ سکتی ہے، یونیورسٹی میں جا سکتی ہے، کالجز میں، کلاسز میں، یا ایسی جگہ پر جہاں پر غیر محرم ہوتے ہیں اور وہ دیکھتی ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ اسے یقین ہو کہ اس وجہ سے کوئی فعل حرام جو ہے وہ انجام نہیں پائے گا۔